بچے ان جو چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں پرندے وغیرہ اور چوزے وغیرہ بہت خوش ہوتے ہیں ان کے ساتھ، اور یہ چوزا بھی بہت خوش ہو رہا تھا ان کے ساتھ کھیل کر۔ تو جاتے جاتے میں آپ لوگوں سے ایک کویسچن کروں گی، اس کا جواب مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ تو سوال یہ ہے کہ وہ کون سا جانور ہے جس کو کھانا تو حلال ہے لیکن بیچنا حرام ہے؟ تو ضرور مجھے اس سوال کا جواب ضرور دیجیے گا کمنٹس میں۔ تو میرا ویلوگ آج کا یہیں تک تھا، تو فل واچ کریں اور میرے ساتھ بنے رہیں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔